ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਦੀ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਬੀ ਨੇ ਉਹ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਆ ਕੁਛ ਸ਼ਰਮ ਹੁੰਦੀ ਆ ਇਹ ਆਵਾਮ ਵਾਸਤੇ ਮੁਲਕ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਬਣਿਆ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ یہ مری روڈ کا علاقہ شمس آباد ہے جہاں پر سابق حکمراں جماعت پاکستان تحریک انصاف کے کارکن احتجاج کر رہے ہیں اور یہ شاہراہ دو روز سے بند ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ دیکھ سکیں تو یہ راستہ جو ہے یہ صدر کی طرف سے آتا ہے اور یہ اسلام آباد کی طرف جاتا ہے جو کہ گزشتہ 48 گھنٹوں سے اس شاہراہ کو بند کیا ہوا ہے اور آگے کوئی راستہ نہیں ہے جانے کے لیے۔ دوسری سائڈ پہ جو شاہراہ اسلام آباد سے لنک کرتی ہے راول پنڈی کو، اس کو بھی انہوں نے ٹینٹ لگا کے بند کیا ہوا ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے جو لوگ ہیں جن سے ہماری بات ہوئی ہے وہ انہوں نے کافی اس پہ غم و غصے کا اظہار کیا ہے، بلکہ ٹریفک جام ہونے کی وجہ سے ایسے واقعات بھی سامنے آئے ہیں کہ لوگ آپس میں الجھ بھی پڑے ہیں۔ اور راول پنڈی کی انتظامیہ نے ان حالات کو دیکھتے ہوئے جو شہر میں سرکاری اور نجی اسکول ہیں ان کو دو روز کے لیے بند کرنے کا بھی اعلان کیا ہے۔ کی زادی ایسی زادی کو کیا کرنا ہے جس میں غریب عوام پس جائے؟ نہیں سر، یہ دیکھیں نا، سب ڈسٹرب چل رہے ہیں، کوئی ادھر سے کوئی ادھر سے، یہ دیکھیں نا، ابھی ایمرجنسی ہو جائے بندہ کہاں پہ جائے۔ میری بات سنیں، کیا ہوگا اس ملک کا، بندے کتنے مجبور ہو رہے ہیں، کتنی پریشانیاں لوگوں کی، حکمران ہیں وہ اب گھروں میں بیٹھے ہیں، تباہ ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا اس ملک کا، یہ تباہی کی طرف جا رہا ہے۔ میں ہاسپٹل جا رہا ہوں ایک سی ایم ایچ پیشنٹ کو اٹھانا ہے، اب وہی میرے لیے پریشانی بنی ہے، میں ایئرپورٹ چوک گیا ہوں، وہاں سے انہوں نے بولا کہ وہ بند ہے، اب مری روڈ پہ کھڑا ہوں، یہاں سے یہ بند ہے۔ اب عام عوام کے لیے صرف یہ پریشانی ہے کہ اگر اس نے ہاسپٹل جانا ہے، بے شک مائنرس ہے یا بے شک میجر ہے، اس کو پرابلم تو ہے نا۔ پنجاب میں آپ کی حکومت ہے، راستے بھی جو بند ہو رہے ہیں وہ پنجاب میں ہو رہے ہیں، اسلام آباد میں نہیں ہو رہے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ جہاں پر جس صوبے میں آپ کی حکومت ہے اور اس سے راستے بند ہونے کی وجہ سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ 40 گھنٹوں میں یہاں پر ایک پتہ تک بھی، صرف ہم نے ٹائر جلائے، ایک سرکاری غیر سرکاری پتہ، ایک سرکاری غیر سرکاری عمارت، ایک سرکاری غیر سرکاری وہیکلز یا موٹر سائیکل یا گاڑیاں، کسی کو نقصان نہیں ہوا۔ اور یہ اسپیشل ہدایات ہیں ہماری اس کیمپ میں بھی اور باقی جگہوں پہ بھی، ریڑھی والے چھابڑی والے سر عام یہاں پر بزنس کر رہے ہیں، کسی کی ریڑھی چھابڑی کو نقصان نہیں پہنچ رہا۔ ٹریفک چھوٹی موٹی یہ جام ہو رہی ہے، لیکن یہ ایک اعلیٰ پرپز کے لیے، ایک مستقبل کی جسے کہتے ہیں نا، کہ بڑی تکلیف سے بچنے کے لیے، حقیقی آزادی کے لیے، آئندہ کی نسلوں کی بہتری کے لیے، چھوٹی موٹی تکلیف ہم سارے مل کے برداشت کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کے احتجاج اور سڑکوں کی بندش کی وجہ سے جہاں پر عام لوگ جو ہیں وہ شدید پریشان ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کاروباری طبقہ جو ہے وہ بھی ان سٹرائک سے شدید متاثر ہوا ہے۔ اب جیسے ادھر فیض آباد سے روڈ بند کی ہوئی ہے، ٹریفک گزر نہیں رہی، لوگ کافی ڈر رہے ہیں کہ جی پتہ نہیں کیا ہوگا، روڈ کی صورتحال کیا ہوگی، تو لوگ وزٹ کم کر رہے ہیں، ہم ویسے ویلے بیٹھے ہوئے۔ بزنس ڈسٹرب ہوتا ہے، مطلب ایک دو دن کا ہونا چاہیے، شارٹ ٹائم کے لیے بھی ہونا چاہیے، ہم بھی خود بھی اس کو سپورٹ کریں گے، لیکن اس چیز کو نہیں کریں گے کہ مطلب دو دو دن، تین تین دن، اب پتہ نہیں یہ کتنے دن تک یہ بند رہتا ہے، تو بزنس بالکل ڈسٹرب ہوگا ہمارا۔ سر میں ملازم ہوں، یہاں پہ کافی رولا بنا ہوا ہے، کام ہو نہیں رہا یہاں سے، ہمیں بھی تنخواہ لیٹ ملتی ہے، کیونکہ کام ہوگا تو تنخواہ ملے گی۔ پی ٹی آئی کے مظاہرین نے نہ صرف راولپنڈی کی شاہراہ کو بند کیا ہے بلکہ مرکزی شاہراہ کو بھی بند کر دیا ہے، اور یہ موٹر وے جو جس سائڈ پہ میں کھڑا ہوں، یہ سائڈ لاہور کی طرف جا رہی ہے، اور دوسری سائڈ جو کہ لاہور سے ہوتے ہوئے پشاور کی طرف جاتی ہے، اور پشاور کی طرف جاتے ہوئے اس کے ساتھ ساتھ سوات اور ہزارہ موٹر وے جو ہے وہ بھی اس کو لنک کرتی ہے، تو اس حالات کو دیکھتے ہوئے وہ بھی شاہراہیں جو ہیں وہ بھی بند ہو گئی ہیں۔ ان حالات کو دیکھتے ہوئے اسلام آباد پولیس کے سربراہ نے سیکٹری وزارت داخلہ کو خط لکھا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ان کے جو دائرہ کار ہے وہ بڑھایا جائے، اور ان کی انہوں نے تین وجوہات بیان کی ہیں۔ ایک وجہ یہ ہے کہ شاہراہیں بند ہونے سے معیشت پر برا اثر پڑتا ہے، دوسری وجہ یہ ہے کہ جو حساس اور ریاستی تنصیبات ہیں وہاں تک پہنچنے میں جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کو مشکلات کا سامنا ہے، اور تیسری وجہ یہ ہے کہ ان شاہراہوں کی بندش کی وجہ سے ڈپلومیٹس اور سول اور ملٹری جو آفیشلز ہیں ان کو اسلام آباد پہنچنے میں دشواریاں پیش آ رہی ہیں۔